2 जून 2025 पाकिस्तान के शहर इस्लामाबाद में एक ऐसा अफसोसनाक वाक़या पेश आता है जो कि पूरे मुल्क को हिला कर रख देता है। और तो और इसको इंटरनेशनल मीडिया पर भी डिस्कस किया गया है, जिसमें एक 22 साल लड़के के हाथों 17 साल लड़की सना यूसुफ मशहूर टिकटॉकर का कत्ल किया जाता है। और कातिल के मुताबिक उसने ये कत्ल सना यूसुफ की तरफ से बार बार दोस्ती और ताल्लुकात से इनकार पर। यूसुफ का ताल्लुक चित्राल से था, लेकिन वो अपनी मेडिकल की पढ़ाई के लिए इस्लामाबाद के सेक्टर G13 में रिहाइश पजीर थी और उनकी रिहाइश ऊपर वाले पोर्शन पर थी। उनकी वीडियोस को देखकर लगता था कि वो एक डिसेंट घराने से ताल्लुक रखती हैं और बहुत ही अच्छे घराने से ताल्लुक रखती हैं, क्योंकि कभी भी आज तक उनका कोई स्कैंडल सामने नहीं आया और हमेशा से उनके चेहरे पर एक मुस्कुराहट होती थी। 29 मई 2025 को ही उसने अपनी बर्थडे सेलिब्रेट की थी और उसके कुछ दिन बाद ही ये खबर मीडिया पर चल जाती है कि उमर हयात नामी लड़के ने उससे मिलने के लिए उसके घर के अंदर घुसकर बिना किसी की नज़र में आए उसे देखते ही 2 गोलियां उसके सीने में मारी, जिसकी वजह से उसकी मौका पर ही डेथ हो गई। अब पूरा मीडिया इस वाक़ये को इस तरह से रिपोर्ट करता रहा, लेकिन असल हकायक और असल बातें अभी भी किसी के पास नहीं थी और तमाम लोग इस कत्ल को कंटिन्यूअस रिजेक्शन यानी लगातार रिजेक्ट करना और ईगो का मसला बता रहे थे और सोशल मीडिया पर हर जगह बस यही डिस्कस होने लगा। लेकिन सच अभी तक छुपा हुआ था और ये मामला इतना सीधा नहीं था जितना लोग समझ रहे थे। और फिर अगले ही दिन 24 से 48 घंटों के अंदर पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन का आगाज करती है और कुछ ऐसे हकायक सामने आते हैं कि केस का तमाम रुख ही बदल जाता है। क्योंकि पुलिस की रिपोर्ट के मुताबिक ये बात तो दुरुस्त है कि ये ईगो का मसला था और लड़के ने बार बार रिजेक्शन से तंग आकर घर के अंदर घुसकर सना यूसुफ को कत्ल किया, लेकिन इसमें यह कहना भी सही नहीं है कि इस तमाम वाक़े के अंदर सना यूसुफ की अपनी मर्जी शामिल नहीं थी। इनफैक्ट इन दोनों का राब्ता बहुत टाइम पहले से इंस्टाग्राम पर हुआ था और दोनों एक दूसरे से राब्ते के अंदर थे और सना यूसुफ ने खुद इससे मिलने के लिए इस्लामाबाद बुलाया था, लेकिन जब किसी वजह से उसको मिलने ना जा सकी तो उमर हयात घंटों के लंबे इंतजार और रिजेक्शन को बर्दाश्त ना कर सका और किसी साइको पेशेंट की तरह उसने अपने गुस्से पर काबू खो दिया और बदला लेने के लिए उसकी जान तक ले ली, बिना ये सोचे समझे कि इसका अंजाम क्या होगा। जियो न्यूज़ ने इस तमाम वाक़े पर एक डिटेल वीडियो पब्लिश की है, जिसके मुताबिक उमर हयात का ताल्लुक फैसलाबाद से था और ये लड़का दरअसल एक मिडिल क्लास या फिर गरीब घराने से ताल्लुक रखता था और इसके पास कोई जॉब नहीं थी, मैट्रिक क्लास तक पढ़ा हुआ था, लेकिन इसको मशहूर होने और रेंट पर गाड़ियां लेकर दोस्तों से पैसे उधार लेकर फोटो शूट करवाना और महंगी गाड़ियां और प्रॉपर्टी दिखाकर लड़कियों को फंसाने का बहुत शौक था। और सना यूसुफ भी दरअसल इसके कई विक्टिम्स में से एक विक्टिम थी। जब इन दोनों का इंस्टाग्राम पर राब्ता हुआ तो सना यूसुफ ने इसको अपनी बर्थडे पर मिलने के लिए इस्लामाबाद बुलाया और उमर हयात फैसलाबाद से बस के जरिए इस्लामाबाद पहुंचता है। पूरे 6 घंटे तक सना यूसुफ से मिलने के लिए उसका इंतजार करता रहता है, लेकिन सना यूसुफ बार बार कहती है कि कुछ टाइम रुक जाओ, अभी मैं आपसे मिलने नहीं आ सकती। इसी असना में उमर हयात को सुबह से शाम हो जाती है और आखिरकार शाम को सना यूसुफ उमर को ये कहती है कि मैं मसरूफ हूँ या मेरा फिर कोई फैमिली इशू है जिस वजह से मैं तुम्हें मिलने के लिए नहीं आ सकती। इसके बाद उमर हयात उस दिन के लिए जो भी गिफ्ट लाया था वो तमाम के तमाम फेंक कर गुस्से में वापस फैसलाबाद चला जाता है। कुछ ही दिन गुजरते हैं कि इन दोनों का आपस में फिर से राब्ता होता है, नाराजगियां खत्म हो जाती हैं और दोनों फिर 2 जून को मिलने के लिए राजी हो जाते हैं। इस बार उमर हयात फैसलाबाद से बस पर इस्लामाबाद आता है और बाकी लड़कियों की तरह सना को भी शो ऑफ करने के लिए फॉर्च्यूनर गाड़ी किराए पर लेता है और इस गाड़ी के अंदर सना के लिए बहुत सारे गिफ्ट भी रखे होते हैं। उमर हयात फॉर्च्यूनर गाड़ी को सना यूसुफ के घर के बाहर पार्क करता है, उसमें एक ड्राइवर भी मौजूद होता है उसके साथ और फिर उसको बार बार कॉल्स करने लगता है। क्योंकि ये सुबह 5 बजे का टाइम था, सना यूसुफ सो रही थी तो उन्होंने कॉल्स और मैसेजेस नहीं देखे, लेकिन जब इन दोनों का राब्ता होता है
تو پولیس کی رپورٹ کے مطابق ان دونوں کے اندر پھر وہی بات ہوتی ہے کہ کچھ دیر کے اندر ملتے ہیں، آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ، مختصر یہ کہ اسی اثناء میں یہی باتیں کرتے کرتے صبح سے شام ہو جاتی ہے اور تقریباً 12 گھنٹوں کا وقت گزر جاتا ہے، اور آخرکار ایک بار پھر سے پہلے کی طرح ثنا یوسف عمر حیات سے ملنے سے انکار کر دیتی ہیں۔ اب اس صورتحال میں عمر حیات اپنے غصے پر قابو نہ پا سکا، اور اس وقت صورتحال یہ تھی کہ ثنا کا والد اس وقت اسلام آباد میں موجود نہیں تھا، اس کا بھائی چترال میں تھا، اور اس کی والدہ کچھ سودا سامان لینے کے لیے گھر سے باہر گئی ہوئی تھی، اور ان کے گھر صرف ایک پھپھو ان کے ساتھ موجود تھی۔ پھپھو اپنے دوسرے کمرے کے اندر موجود تھی، جبکہ ثنا یوسف اپنے کمرے میں تھی۔ اب عمر حیات کو کیونکہ ثنا یوسف نے خود یہ تمام انفارمیشن دی ہوئی تھی کہ گھر پر کون کون موجود ہے، گھر کی لوکیشن کیا ہے، تو وہ اسی ایڈریس پر ایگزیکٹ پہنچ جاتا ہے۔ لیکن اب کی بار فرق یہ ہوتا ہے کہ اب کی بار وہ اپنے ساتھ ایک ویپن بھی لے کر آتا ہے۔ شام 4:30 سے 5 بجے کے وقت عمر حیات ان کے گھر کے باہر پہنچتا ہے تو دیکھتا ہے کہ گھر کا دروازہ بند ہے، لیکن کچھ ہی دیر بعد وہ دیکھتا ہے کہ گھر کے نیچے والے حصے میں رہنے والی فیملی کی ایک عورت دروازہ کھول کر اور پھر اسے بند کرنا بھول جاتی ہے۔ اسی دوران عمر حیات یہ موقع دیکھ کر اوپر کے پورشن کے اندر چلا جاتا ہے اور ثنا یوسف کے روم تک پہنچ جاتا ہے۔ ثنا یوسف اس کو اچانک اپنے سامنے دیکھ کر گھبرا جاتی ہے اور اس کو کہتی ہے میرے ساتھ والے روم میں میری پھپھو موجود ہیں اور میرے گھر کے اندر CCTV کیمرے بھی لگے ہوئے ہیں اور میرے گھر والوں میں سے کبھی بھی کوئی بھی یہاں پر آ سکتا ہے، تم فوراً یہاں سے چلے جاؤ۔ لیکن اسی بحث کے بعد ایک بار پھر سے انکار سن کر عمر حیات اپنی جیب سے پسٹل نکالتا ہے اور اس کے سینے پر 2 فائر داغ دیتا ہے، جس کی وجہ سے ثنا یوسف کی موقع پر ہی ڈیتھ ہو جاتی ہے، اور عمر حیات فوراً وہاں سے نکل کر ثنا کا موبائل بھی ساتھ لے جاتا ہے اور گلی کے اندر دور تک نکل جاتا ہے جہاں پر CCTV کیمرے میں بھی دیکھا جا سکتا ہے، اور اس کے بعد یہ بائکیا سروس پر بیٹھ کر اپنے گھر فیصل آباد واپس چلا جاتا ہے، اور راستے میں ثنا یوسف کا موبائل سوئچ آف کر دیتا ہے کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اس ثنا یوسف کے ساتھ آخری مرتبہ بات اسی کی ہوئی تھی جس کی وجہ سے وہ اس کالز کی وجہ سے پکڑا جا سکتا ہے۔ پولیس نے اپنی انویسٹیگیشن کے دوران جب ثنا یوسف کی گلی کے اندر موجود CCTV کیمرے کو دیکھا اور سوشل میڈیا پر موجود اس کی فوٹیج جب اس کے فون کو ٹریس کیا تو آخرکار پولیس کی حراست کے اندر عمر حیات آ گیا اور اس نے اپنا جرم بھی قبول کر لیا۔ پولیس نے آخرکار جب ثنا کا موبائل چیک کیا تو پتہ چلا کہ یہ ایک طرفہ نہیں بلکہ دونوں طرفین کا یہ معاملہ ہے، یہ میوچل انڈرسٹینڈنگ کا معاملہ تھا، کیونکہ دونوں ایگری تھے ملنے پر، لیکن پھر سے اسی امید کے بعد بار بار ریجیکشن کی وجہ سے یہ لڑکا ایک سائیکو پیشنٹ میں تبدیل ہو گیا اور اس نے ثنا یوسف کو قتل کر دیا۔ پولیس کے مطابق اگر یہ لڑکا ثنا یوسف کو بار بار تنگ کر رہا تھا اور اگر یہ ایک طرفہ معاملہ تھا تو ثنا یوسف نے یہ کمپلین اپنے والدین کو کیوں نہیں کی، پولیس میں کمپلین کیوں نہیں لکھوائی، سوشل میڈیا پر اس کے بارے میں کوئی بات کیوں نہیں کی، یا پھر اپنے دوستوں کو کیوں نہیں بتایا۔ دوستو، ہماری سوسائٹی عمر حیات کی طرح کے نیچ لوگوں سے بھری پڑی ہے جو کہ لڑکیوں کو صرف ایک ٹشو پیپر کے طور پر استعمال کرنا اپنا حق سمجھتے ہیں، اور ان کو انکار کا مطلب پتہ ہی نہیں کہ اس کا کیا مطلب ہوتا ہے۔ اگر آپ کو کوئی شخص کہہ رہا ہے کسی چیز سے انکار کر رہا ہے تو آپ کو وہاں سے چلے جانا چاہیے، آپ کو اس کو مارنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ تصویر کا دوسرا رخ دیکھا جائے تو والدین کیوں اس بات سے لا تعلق ہو جاتے ہیں کہ وہ اپنے بچوں کو موبائل فون اور ایسی سہولیات دے کر پھر ان پر نظر تک نہیں رکھتے کہ ہمارے بچے کیا کر رہے ہیں، کس طرف جا رہے ہیں، ان کی سوسائٹی کیا ہے، ان کے کون سے کام وہ ٹھیک کر رہے ہیں اور کون سے غلط کر رہے ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے یہ ہم والدین کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں پر نظر رکھیں اور ان کو کسی بھی ایسی سرگرمیوں میں انوالو نہ ہونے دیں تو اس قسم کے واقعات رونما نہیں ہوں گے۔ میری آپ تمام والدین سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں پر
ہمہ وقت نظر رکھیں اور ان کی سرگرمیوں کو دیکھتے رہیں، چیک کرتے رہیں کہ وہ کس طرف جا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، تاکہ آپ کے علم میں ہو، آپ کے نوٹس میں ہو کہ آپ کے بچے کیا کچھ کر رہے ہیں، تاکہ خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کہ کل کو پھر کوئی ایسی واردات کسی گھر میں ہو، اللہ نہ کرے کوئی ایسی واردات ہو کسی گھر میں. تو گزارش ہے کہ آپ اپنے بچوں پر نظر رکھا کریں. شکریہ.